आप देख रहे हैं शाहजी हेल्थ टीवी। हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हर नई आने वाली वीडियो से रहें बाखबर, क्योंकि हमें है आपकी फिक्र। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इफ्तिखार शाह टीवी में आप तमाम भाइयों को, दोस्तों, बुजुर्गों को खुशामदीद कहता हूँ। डियर दोस्तों, आज की वीडियो आप तमाम दोस्तों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। शायद इससे पहले इस तरह की वीडियो आपने ना देखी हो। अगर इस तरह की वीडियो देखी है, ठीक है, आपने कोई भी कंप्लेन दर्ज करानी है, अंदरूनी बरूनी कोई भी आपको तंग कर रहा है किसी जगह पर भी, सोशल मीडिया लाइक ख़ास तौर पर आपकी फेसबुक की आईडी हैक चुकी है, आपका यूट्यूब चैनल हैक हो चुका है, इसके अलावा आपका इंस्टाग्राम का, सोशल मीडिया का कोई भी लिंक आपका हैक हो चुका है, इसके अलावा आपकी साइट हैक हो चुकी है, इसके अलावा अगर आपको किसी ने तंग कर रखा है, किसी ने आपके साथ बिग स्कैम किया है, आपके पास सारे उसके प्रूफ हैं, यानी आपने किसी को पेमेंट सेंड की है, उसका बैंक अकाउंट नंबर, ट्रांजैक्शन, ये वो सारी चीज़ें आपके पास हैं। इसके अलावा प्यारे भाइयों, आप को किसी ने स्टाम्प वगैरह दिया है, आईडी कार्ड पर लिख वगैरह दिया है, यानी आपके पास प्रूफ है, स्कैम किया है, तो फिर भी आप कंप्लेन करा सकते हैं। ख़ास तौर पर मैंने देखा है, आज भी अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत खुशी हुई कि मैंने अपने चैनल पर सबसे पहले तो जिन भाइयों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। वीडियो के नीचे मेरा डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर भी मौजूद है, तो आप वहाँ पे रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा यूं ही जैसे ही ये मैंने वीडियो अपलोड की थी, फेसबुक की आईडी हैक शुदा किस तरह रिकवर करते हैं, और ये भी तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे लोगों ने मुझे दुआओं से नवाजा। वो कह रहे थे शाह साहब हमें तो इससे पहले पता ही नहीं था, तो जैसे ही हमने आपकी वीडियो देखी, हमने अपने अकाउंट को रिकवर कर लिया है। तो एक तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इसके अलावा ये छोटा सा प्यारे भाइयों बच्चा है, इसके चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है लाजमी। डॉलर स्टोर जेलम के नाम से इसने अपना स्टोर बनाया हुआ है ऑनलाइन, और इसका वजूदिया भी, यानी ऐसे समझिए ऑफलाइन में भी इसका कारोबार है। तो आप इसको लाजमी प्यारे भाइयों सब्सक्राइब करें। अभी इसकी कुछ सेटिंग रहती है, इससे मैंने परामर्श किया था कि जब आपकी 100 वीडियो कंप्लीट हो जाएंगे तो इंशाल्लाह मैं रिव्यू दूंगा, तो इसके लिए इसके चैनल को लाजमी प्यारे भाइयों सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, अब चलते हैं प्यारे भाइयों अपने असली टॉपिक की जानब। एक तो आपकी अगर कोई भी पिक गलत इस्तेमाल करता है सोशल मीडिया पर, आपका कोई भी इज्जत को उछालता है, इसके अलावा आपको कोई तंग करता है, गाली गलोच वीडियो में डाल के तो अपलोड करता है, फेसबुक पर अपलोड करता है, इसके अलावा ट्विटर पर आपको कोई तंग करता है, तो प्यारे भाइयों ये FIA वाला सिस्टम आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। ये ऐसी साइट है कि इंशाअल्लाह उसकी हवा निकाल देगा। इंशाअल्लाह इनका कहना है कि ये 48 घंटे के अंदर अंदर उस पर अमल दरामद होना स्टार्ट हो जाता है। आपने कोई परेशान नहीं होना। फॉर एग्जांपल आपकी कोई गलत पिक्चर फेसबुक पर अपलोड करता है तो उसका लिंक प्यारे भाइयों, लेकिन एक बात याद रखें, कोई भी गलत चीज़ आपने नहीं देनी, यानी जानबूझकर आपने यहाँ पे कंप्लेन नहीं दर्ज करवानी। एक बात याद रखें, नहीं तो उल्टी जो शलवार है वो आपके गले में पड़ जाएगी, बाद में ये ना कहिएगा। अब किस तरह आपने इस फॉर्म को पुर करना है, किस तरह आपने सारी चीज़ें 1 बाय 1 करनी है, तो बिल्कुल सिंपल सा मेथड है, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। वीडियो के नीचे लिंक होगा, जैसे लिंक पर आपने क्लिक करना है तो इस तरह का इंटरफेस आप तमाम भाइयों के सामने शो हो जाएगा, जिस तरह आप देख रहे हैं। ठीक है, complain.fia.gov.pk ये ऊपर लिखा हुआ भी है, इस तरह आपने लिखना है। इसके बाद इस तरह का इंटरफेस आप तमाम भाइयों के सामने शो हो जाएगा। जैसे शो होगा तो आपने सबसे पहले, अगर आपकी फॉर एग्जांपल फेसबुक की आईडी हैक हो चुकी है, आपका ख्याल है कि कोई गलत पिक्चरें ना वहाँ पे अपलोड कर दे, एक तो आप किसी दूसरे भाई की आईडी से आप कोशिश करें उस पर कोई भी इश्तिहार जो है वो अपलोड कर दें कि मेरी फलां फलां नाम से जो आईडी है वो हैक हो चुकी है, इसलिए बच कर रहना, कोई गलत मवाद अपलोड करता है। यहाँ पे सबसे पहले प्यारे भाइयों आपने फुल नेम लिखना है, यहाँ पे CNIC नंबर देना है, आईडी कार्ड का नंबर देना है, यहाँ पे मेल हैं या फीमेल हैं वो आपने देना है। इसके अलावा यहाँ पे टेलीफोन नंबर देना है जहाँ पे आपसे वो रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे दूसरा टेलीफोन नंबर देना है, एक पे अपना PTCL दे दें, दूसरे पर दूसरा अपना टेलीनार या जोंग वगैरह का वो दे दें। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे अपनी मेल देनी है,
اس کے علاوہ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہے یا کوئی بھی آپ کا آکوپیشن ہے تو وہ آپ نے دینا ہے، ڈاکٹر وغیرہ تو وہ آپ نے اپلوڈ کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ تھوڑا سا سکرول ڈاؤن کریں، اب نیچے آ جائیں پیارے بھائیو، یہاں پہ آپ نے اپنا ایڈریس ریئل دینا ہے، جہاں پہ وہ خط و خطابت کے ذریعے سے بھی آپ سے رابطہ کر سکتے ہیں، بائی ہینڈ بھی رابطہ کر سکتے ہیں، یہ ایک بات یاد رکھیں، ٹھیک ہے۔ یہاں سے آپ اس کو بڑا بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیچے آ جائیں تو یہاں پہ اپنی سٹی یعنی جس ڈسٹرکٹ میں آپ رہ رہے ہیں تو یہاں سے آپ نے چن لینا ہے، جس جگہ پہ بھی آپ رہ گیا، ٹھیک ہے، وہ آپ نے چن لینا ہے۔ اٹک وغیرہ پہ رہ رہے ہیں تو اٹک چن لیں، جس جگہ پہ رہ رہے چن لینا ہے۔ نیچے آ جائیں، اب نیچے آپ نے کیا درج کرنا ہے، نیچے یہاں پہ پیارے بھائیو اصل چیز ہے، نیچے سب سے پہلے فرض کر لیں آپ کی فیس بک کی آئی ڈی ہیک ہو چکی ہے تو یہاں سے اس کا آپ نے لنک لینا ہے۔ لنک کیسے لینا ہے؟ فار ایگزامپل اب یہ تو دیکھیں ہوم پہ کے بٹن ہے، اب آپ نے یہ جو ہے، ٹھیک ہے، پروفائل کا بٹن، اس پر کلک کریں گے تو اب دیکھیں اوپر افتخار شاہ لکھا آ گیا، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے کاپی کرنا ہے، ٹھیک ہے، کاپی کر کے پیارے بھائیو ادھر آ جانا ہے، یہ ہو گیا۔ اب دوسری لائن پہ آ جائے، دوسری لائن میں آپ چاہے تو اردو میں بھی لکھ سکتے ہیں، انگلش میں بھی لکھ سکتے ہیں، تو آپ نے لکھنا ہے کہ ڈیئر سر، یہ جو آئی ڈی ہے فلاں ڈیٹ کو اس ٹائم تک میرے پاس تھی، اس کے بعد میں نے فلاں ٹائم پہ اس کو لاگ ان کیا تو یہ لاگ ان نہیں ہو رہی، نہ اس کا پاس ورڈ میچ ہو رہا ہے، نہ اس کا جو جی میل یا نمبر وغیرہ لگ رہا ہے۔ ویسے آئی ڈی حیات ہے، بالکل ابھی موجود ہے، زندہ ہے، اس کو کچھ بھی نہیں ہوا، تو اس پر یہ پکچر وغیرہ بھی اپلوڈ کر رہے ہیں، تو اس لیے میں بہت زیادہ پریشان ہوں، تو جلد از جلد یہ آئی ڈی میری ریکور کروا دی جائے، یا اس کے خلاف یہ جو بھی جس کی آئی پی سے میری آئی ڈی ہیک ہوئی ہے اس کے خلاف جلد از جلد اس پر جو ہے وہ قانونی کارروائی کی جائے، یہ آپ نے لکھنا ہے۔ اس کے علاوہ پیارے بھائیو اگر آپ کی کوئی پکچر وغیرہ اپلوڈ کرتا ہے، ننگی وغیرہ اپلوڈ کرتا ہے، یا آپ کو ویسے بدنام کرتا ہے تو یہاں پہ آ جانا ہے۔ دوستو یہاں سے آپ نے اس کا لنک وغیرہ لے لینا ہے، یہاں سے اس کا آپ نے یا اسکرین شاٹ آپ نے لینا ہے، جیسے ہی آپ پیارے بھائیو لے لیں گے، ٹھیک ہے، کوشش کریں اس آئی ڈی کا لنک وغیرہ لے لیں، ٹھیک ہے، لنک لے کر یہ بھی آپ نے یہاں پہ اپلوڈ کر دینا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ، ٹھیک ہے، اب آپ ٹھیک ہے، یہ آ گیا، فار ایگزامپل میں فار ایگزامپل کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، آپ نے لنک لینا ہے۔ اس کے بعد ساری چیزیں آپ نے اپلوڈ کر کے تو نیچے آ جائیں، تھوڑا سا سکرول ڈاؤن کریں، بالکل سمپل سا کام ہے، کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، اس ڈبے کو آپ نے پر کر لینا ہے اور آپ نے سبمٹ کے بٹن پر کلک کر کے سبمٹ کر دینا ہے۔ سبمٹ سے پہلے آپ پیارے بھائی کوشش کرنی ہے کہ آپ نے اس کا اسکرین شاٹ لے لینا ہے، ایک پکچر بنا لیں تاکہ آپ کے پاس سند رہے کہ آپ نے سبمٹ کروائے ہیں۔ ایک بات یاد رکھیں، جو بھائی چاہتے ہیں کہ میں کسی خلاف کمپلین درج کراؤں، کسی نے پیسے ہتھیار لیے، کل بھی ایک دوست تھا وہ کہہ رہا تھا کہ شاید سب کوئی کمپلین وغیرہ کا طریقہ بتا دیں کہ میں نے ایک بندے کو فورسیج میں پیسے لگائے ہیں 20 لاکھ روپے، تو میں نے اس کو بولا کہ کیا آپ کے پاس کوئی پروف وغیرہ ہے، تو کہتا ہے پروف تو کوئی نہیں ہے، تو میں نے کہا کیا اس نے آپ کو کوئی گارنٹی وغیرہ دی ہے، تو کہتا ہے گارنٹی تو کوئی نہیں ہے، تو میں نے کہا چپ کر کے بیٹھ جائیں، ایویں آپ نے اپنا ٹائم ہی ویسٹ کرنا ہے۔ یہ ساری چیزیں پیارے بھائیوں پہلے بندہ سوچتا ہے، کیوں؟ اب دیکھیں کہ ملک پاکستان میں یہ ساری چیزیں الاؤ نہیں ہیں۔ فار ایگزامپل آپ ایف آئی اے کے پاس اس طرح کی کوئی جو ریلیونٹ ہے کمپلین درج کراتے ہیں جو انلیگل پہلے سے ہی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ کہے گا کہ آپ کی عقل ٹکانے ہیں، کیا آپ نے سائبر کرائم سے ایف آئی اے والوں سے پہلے اس کی جو ہے وہ تصدیق کی ہے کہ یہ آیا کہ پاکستان میں کیا لیگل ہے یا نہیں ہے؟ فلاں سائٹ میں ہم نے پیسے لگائے، فلاں بندے کے ذریعے سے لگائے، تو کیا پہلے آپ نے اس کی جانچ پڑتال کی ہے؟ تو میرے بھائیوں پہلے جانچ پڑتال کر لیا کریں، اس کے بعد یہ کٹا کو لے کریں، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے تو آپ کو پیسے لے کر دینے کوئی نہیں ہے، انہیں تو ویسے ہی آپ کو جو ہے وہ اویئرنیس دینی ہے کہ آپ نے یہاں پہ پیسے جمع کیوں کرائے ہیں، تو اس لیے پہلے خود ہی نالج لیں کہ کیا آیا پاکستان میں یا ادر کنٹری جس یہاں پہ ہم جمع کرا رہے ہیں تو وہاں پہ یہ لیگل بھی ہے یا نہیں ہے، تصدیق کرنے کے بعد جمع کریں تو پھر انشاءاللہ آپ کا کچھ نہ کچھ ہو جائے گا۔ اور ساتھ کچھ کریں اسٹام وغیرہ لے لیں یا اس کے ساتھ سے چیک لے لیں تو انشاءاللہ کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے، ادروائز آپ انیوا کسی کو پیسے دے دیتے ہیں تو بعد میں کمپلین وغیرہ کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو امید ہے کہ انشاءاللہ آج کی ویڈیو آپ تمام بھائیوں کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ہوگی۔ جن کو ویڈیو اچھی لگی ہے جلدی سے پیارے بھائیوں لائک کر لیں، لائک سے یقین جان لیں 1 روپیہ بھی 1 ٹکا بھی آپ کا نہیں لگتا، لائک کرنے میں بہت زیادہ کنجوسی کرتے ہیں۔